قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه ومن مات على حبها لأحمد مات شهيدا صدق الله العظيم حضرات زبردست نهایت ہی واجب الاحترام بزرگ دوستو اور اسٹیج کی زینت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وقت کے دامن میں اتنا ٹائم کہ گفتگو بندے کی ذات جا سکے کیونکہ زندگیاں ختم ہوئی اور قلم الگ گئے لیکن تیرے پاس ایک باب بھی پورا نہ ہوا کیونکہ جناب ساجد صاحب اسٹیج کی طرف فرما ہے نعت خوان حضرات اسٹیج کی زینت ہے اللہ رب العالمین اس محفل پاک بارگاہ اندر قبول و منظور فرمائے ذکر علی چھیڑا ذکر حسین چھیڑا اسی پہ دو جملے سنا کے ہی جاتا ہے کوئی لمبا چوڑا آواز میں مجھے آپ لوگوں کی طبیعت کا پتہ ہے اور میں معذرت چاہتا ہوں کہ آپ نے اتنا وقت ہمیں دیا اللہ تبارک و تعالیٰ کل بروز محشر آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے خالق کائنات مالک کائنات جل والا انشاء شمایا دو جملے توجہ کے ساتھ سنیے اگر سمجھ آ جائے تو سبحان اللہ رات رات کی دعا کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی کل روز محشر حسنین کے انا حضرت کے ہم سب کی بخش کر خالق کائنات مالک کائنات نے انشاء شمایا وش بدھا میرے اپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے زوج حضور کے السلام علیکم یا رسول اللہ وعلیکم السلام یا جبریل کس لیے آئے یا رسول اللہ پیغام لے کر آیا میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیا پیغام ہے یا رسول اللہ نے پیغام دیا والشمس وضحاها سونے آنے تیرے چمکتے ہوئے چہرے کی قسم پیغام دیا چلے گئے ابھی جبریل سدرا تک پہنچے رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا جبریل ایک اور پیغام لے جا ایک اور پیغام لے جا یا لا ابھی تو پیغام لے کر گیا جبریل پیغام لے جا جبریل نے پیغام لیا پیغام لے کر میرے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے السلام علیکم یا رسول اللہ وعلیکم السلام یا جبریل ابھی تو تم گئے تھے پھر آ گئے یا رسول اللہ ایک اور پیغام لے کر آ گیا میرے لجپال نے فرمایا پیغام کیا ہے یا رسول اللہ پہلا پہلا والشمس وضحاها اے سونے تیرے چمک رہے ہوئے چہرے کے رسم والقمر اذا طلعها اے سونے جیڑا سورج دے ارد گرد رہندا ہے سورج دے پیچھے پیچھے رہندا ہے یا اللہ میرے نبی علیہ السلام غیب دان آقا اپنے بدوہا دے چہرے والے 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 جدو پچھے موڑے آنا تے پچھے جیسی ذات کھڑی سی کسے تعرف دی محتاج نہیں کھڑی سی کسے تعرف دی محتاج نہیں کھڑی سی جدو پچھے موڑے ولایت شہر شاہ
منبعِ جود و صفا، مشکر کشا، حاجت روا، علی بن طلحہ، شیر خدا علیہ السلام کی ذات موجود ہے۔ میرے لجبانہ نے فرمایا، اے علی، کسی اور چاچ کی قسم نہیں چکی ہے تیرے چیچے۔ والشمس سورج نو کیا جاتا ہے، والقمر چاند نو کیا جاتا ہے، سورج نکل آتا ہے، چاند پیچھے مشہور ہوتا ہے، سورج غروب ہوتا ہے، چاند پیچھے مشہور ہوتا ہے۔ میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا، جڑا چاند کی قسم چکی ہے چاند آسمان والا نہیں، تو چاند یا رسول اللہ تسی جو فرمایا سچ فرمایا صدق کا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ تسی رسول جو ہجرت کیتی علی پیچھے، تسی مدینے پہنچے علی پیچھے، یا رسول اللہ جتھے بھی جاؤ علی پیچھے پیچھے جائے۔ سونے تو اگے میں پیچھے، تو اگے میں پیچھے، کون علی المرتضی شیر خدا۔ ایک حدیث کا سہارا لے لیا بات ختم کر دی۔ علی المرتضی شیر خدا مسجد کوفہ دے اندر نماز پڑھ رہا سی، واقعہ کئی مرتبہ سنیا ہو، علی المرتضی شیر خدا کون علی؟ آؤ مسلمانو کریمہ کا نجبال دے پیارے غلام، اگر میرے علی کا تعارف سننا چاہتے ہو تو آؤ قبلی والے دی بار میں چلے جاؤ، میرے لجبال آقا صلی اللہ علیہ وسلم علی ذات پاک کو پوچھو جا کے علی کون ہے، میرے لجبال نے فرمایا آیا مدینہ تلیل و علی بابو، فرمایا میں اپنے لبنا شہر ہوں، علی ادا دروازہ ہے کون علی؟ میرے لجبال نے غدیر خمد موقع دے اندر علی المرتضی شیر خدا یہودی آ گیا، جواب دے دے جاؤ کہ پھر نماز پڑھ لینا، یہودی دا اے کہنا سی اج مجڑے سوال کراں گا، علی اج نماز رہ جائے گی یا سوال دے جواب رہ جائے گی؟ علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ دے ذات پاک نو سوال کیتا، علی المرتضی دا قدم ایک مسجد دوسرا مسجد تو باہر سوال کی کر دے، ایک سوال نہیں دو نہیں بلکہ 15 سوال کیتے نے، جن چ ایک خرچ کردا چلا جاواں، علی نے سوال دا او کیڑی شے جڑی چاندے دے دیے، او کیڑی شے جڑی بچے دے دیے؟ علی المرتضی شیر خدا او ذات دے جن بارے مصطفیٰ نے فرمایا انا مدینۃ العلم و علی بابو، میں یہ اللہ شے علی علی دروازہ ہے، او ہوندی نو پتہ نہیں سی کہ کسے نے علم لینا ہوے تے علی دے دروازے تو لنگ کے جانا پڑدا ہے، بابا بابا پرم دے مصطفیٰ دی ذات نے، او مصطفیٰ دے غلام علی نے سوال کیتا، علی نے کوئی ٹائم نہیں ویکھیا، آپ نے فرمایا جڑی چیز کان اندر سبحان اللہ، جڑی چیز دے کان اندر نے او انڈے دیندے نے، جڑی چیز دے کان باہر نے او بچے دیندے۔ ہن علی نے کی فرمایا، تو گنتی کر تے میں نماز پڑھا، سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات، تو گنتی کر تے میں نماز پڑھا۔ علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات پاک اندر کے نماز میں قیام رکوع سجود کیتا، نماز مکمل کر کے باہر آئے، او جو ہو جی ہولیاں دے پیارے اندر کیڑی شاہ شاہ دے انڈے دے نہیں، کیڑی شاہ شاہ چے دے سبحان اللہ۔ آو مسلمانو کریمہ غلط بال دے پیارے غلام، یہودی دوڑیا دوڑیا مطلب کسی آدم بھول گیا، جا کے کہنے لگا میں علی نو اجے سوال کیتا، علی نے بڑا بڑا دا جواب دے چھڈیا، او یہودیاں دا نہ بول کے کہندا ہے جے تو سوال کیتا
ਕਹੇ ਤੈਨੂੰ ਉਸ ਹਸਤੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜਿਹਦੇ ਰੱਬ ਜਦੋਂ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਅਲੀ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਸੀ ਜਦੋਂ ਬਣਾ ਲਈਆਂ ਗਿਆ ਸ਼ੈਵਾ ਅਲੀ ਸਾਰਾ ਇਨਾਮ ਤਾ ਪਰਮਾ ਛੜਿਆ ਤੇ ਆਓ ਆਓ ਮਦੀਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾ ਦਵਾ ਦਵਾ ਬੁਲਾ ਦਵਾ ਦਵਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਆਖੋ ਗਵਾ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਹਰ ਗਲੀਏ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਪੀ ਦੇਖੋ रब बना तू राजदार हकी जली जिधर भी देखो जिधर भी देखो अली अली है तू राजदार हकी जली जिधर भी देखो ਸਫਾ ਕਰੀਮਾ ਕਲਜ ਪਾਲ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਵਾਲਾ ਗੁਲਾਮ ਅਲੀ ਗੁਲਾਮ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਸ਼ੇਰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਉਹ ਜ਼ਾਤ ਜੀ ਕੇ ਵਲਾਇਤ ਦੇ ਸ਼ਹਿਦ ਸ਼ਾਇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਲੜੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੋ ਅੱਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉਸੇ ਪਾਕ ਜਨਾਬੇ ਭਾਈ ਅਲੀ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀਰ ਸੈਦ ਅਹਿਮਦ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲ ਮਰੂਫ ਲਾਲਾ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਅਲ ਮਰੂਫ ਲਾਲਾ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਪਤਾ ਹੈ ਲਾਲਾ ਵਾਲਾ ਕਿਉਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਕੋਈ ਆ ਜਾਵੇ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ अल्लाह तबारक व तआला।